बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच और मैं हूं जावेद इकबाल। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम ख़बरों पर तज्ज़ियात शामिल करते हैं। अपने प्रोग्राम की इब्तिदा करेंगे गुज़िश्ता रोज़ कराची में होने वाले एक अंदोनाक वाक़े से। ये एक इंतहाई अंदोनाक वाक़या था जिसमें रेंजर्स ने एक निहत्ते नौजवान को बरसरेआम गोली मार दी। बताया गया कि ये नौजवान, जैसे कि आज वज़ीर दाखिला रहमान मलिक भी कहते हैं कि जराइम में मुलव्विस था और इससे पहले भी ये 2 ख़वातीन से लूट मार कर चुका था। उसके बाद इसको पकड़ा गया, इसको रेंजर्स के हवाले किया गया, लेकिन रेंजर्स ने इस शख्स को, इस नौजवान को गोलियों से भून डाला। कानून की अमलदारी की बात हम करते हैं कि मुल्क और माशरे में कानून की एक अहमियत है, इंसाफ होना चाहिए, लेकिन अगर इंसाफ या सज़ा इस तरह से मिलना शुरू हो जाए तो ये यकीनी तौर पर रियासत के लिए एक ख़तरनाक इक़दाम है और एक ख़तरनाक पैगाम है। क्या हुआ इस नौजवान के साथ, इस रिपोर्ट में देखते हैं। रेंजर्स की फायरिंग से निहत्ते नौजवान की हलाकत पर लोग सख्त मुश्तइल हैं। हर कोई कातलों को कैफरे किरदार तक पहुंचाने का मुतालबा कर रहा है। रहमान मलिक ने वाक़े में मुलव्विस तमाम अहलकारों के खिलाफ कार्रवाई कराने की यकीन दहानी भी करा दी और ये भी कह दिया कि हलाक होने वाला नौजवान जराइम में मुलव्विस था। इसमें तो किसी को शुबा नहीं होना चाहिए, जो वीडियो देखी है कि एक ज्यादती की है रेंजर्स के अहलकार ने, उसके खिलाफ एक्शन होगा। लेकिन ये भी नहीं भूलना चाहिए कि ही इज़ ए क्रिमिनल। और 2 जो औरतें हैं हमारी बहनें, उन पे उन्होंने पिस्टल उसने ताना और उसके बाद उसको लूटने की कोशिश की। अवाम ने पकड़ा और उसके बाद वहाँ के चौकीदार ने पकड़ के रेंजर्स के हवाले किया था। मैं शोर कराता हूँ आवाम को भी और लाहिकीन को भी कि इन्वेस्टिगेशन ट्रांसपेरेंट होगी, गैर जानबदार होगी और जो भी इसका रिजल्ट होगा वो इंशाल्लाह कौम के सामने जरूर पेश किया जाएगा। लॉ एनफोर्सर्स की अगर कोई गलती है तो उसकी जरूर सरनशी भी होगी, उसके खिलाफ एक्शन भी होगा, लेकिन जो अच्छा काम करते हैं उसकी भी तारीफ होनी चाहिए। लेकिन वज़ीर दाखिला साहिब, क्या हुकूमत ने जराइम में मुलव्विस अफराद के मावराए अदालत कत्ल की इजाजत दे रखी है? वज़ीर दाखिला ने सिंध के वज़ीर आला सैयद कायम अली शाह से भी इस सिलसिले में मुलाकात की, जिसमें तय किया गया कि तहकीकात की रोशनी में ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट तैयार की जाएगी। डीजी रेंजर सिंध कहते हैं कि इंक्वायरी बोर्ड ने तहकीकात शुरू कर दी हैं। दूसरी जानिब कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए दाखिला ने डीजी रेंजर सिंध को 20 जून को तलब किया है। वजारत इंसानी हुकूक ने भी सिंध हुकूमत को 14 दिन में तहकीकाती रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की है। ये वाक़या आपने देखा, लेकिन अब सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि जिन इदारों को कानून की अमलदारी के लिए उनको इख्तियार दिया जाता है, क्या वो इदारे अपना इख्तियार सही तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं? क्या वो अपना जो काम है वो सही तरीके से नहीं कर रहे? अगर वो सही तरीके से नहीं करते तो फिर क्या सूरत हाल पैदा हो जाती है? रेंजर्स और एफसी जैसी फोर्सेस का काम अमनो अमान की बहाली और क़याम है, लेकिन हर शोबे की तरह इन फोर्सेस ने भी अपना असल काम छोड़ दिया है। कराची में रेंजर्स के एहलकारों ने नौजवान सरफराज शाह को पकड़ा और इसे सरेआम गोलियां मारकर हलाक कर दिया। सरफराज मैट्रिक का तालिब इल्म था, वो निहत्ता था, उसके पास ना तो कोई हथियार था और ना ही उसने खुदकुश जैकेट पहन रखी थी। ये कहीं भाग भी नहीं रहा था, लेकिन उसे गोलियों का निशाना बना दिया गया। सरफराज की सरेआम हलाकत के बाद उसके खिलाफ मोबाइल छीनने का मुकदमा बना दिया गया। 17 मई को कोयटा के इलाके खरोटाबाद में भी एफसी ने ऐसी ही लाकानूनियत का मुजाहिरा किया। एहलकारों ने 5 गैर मुल्कियों को गोलियां मारकर हलाक करने के बाद उन्हें दहशतगर्द करार दे दिया। वाक़े की इंक्वायरी जारी है और आला अफसरों में से कोई भी फायरिंग की जिम्मेदारी कबूल करने को तैयार नहीं। अवाम परेशान है, इन्हें समझ नहीं आ रही कि उनकी हिफाजत पर मामूर एहलकारों को उनकी हलाकत का लाइसेंस किसने जारी किया। मगर जानने वाले जानते हैं कि रियासत कुफर के साथ तो कायम रह सकती है, जुल्म के साथ नहीं। आज वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी और सदर आसिफ अली ज़रदारी ने भी इस वाक़े का नोटिस लिया है और वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी कौमी असम्बली में कहते हैं कि वो निहत्ते नौजवान की हलाकत के वाक़े को खुद देखेंगे। जो कल्प्रिट्स हैं दे विल बी ब्रॉट टू जस्टिस। और मैं ये भी आपसे गुजारिश करूँगा कि हर चीज़ पे हमें रिएक्ट करना चाहिए, मगर एक दायरा कार में रहते हुए। हमें फौरी तौर पर ये एब्यूसिव लैंग्वेज हमें किसी इंस्टीट्यूशन के खिलाफ नहीं करनी चाहिए।
عوامی نیشنل پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ کا بھی اس واقعے پر رد عمل سامنے آیا ہے۔ عوامی نیشنل پارٹی کے سینیٹر زاہد خان اور متحدہ قومی موومنٹ کی خوشبخت شجاعت کہتی ہیں انصاف اور قانون کو بھی چیلنج کر کے برسر عام کسی کو بھی گولیوں سے اڑا دیں گے۔ یہ ماورائے عدالت قتل نہ ہمیں منظور ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ کیوں ایک بے قصور بندے کو مارتے ہیں؟ پکڑے، اگر کوئی مجرم ہے جائے عدالت میں لے جائے، اس کو سزا ملے، سزا دے، لیکن رینجر کو یہ بغیر اس کے ڈیتھ وارنٹ کا کسی نے نہ اختیار دیا ہے نہ دے سکتا۔ اسی واقعے پر بات کرنے کے لیے ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا ہے کراچی CPLC کے سابق سربراہ اور محکمہ داخلہ سندھ کے ترجمان جناب شرف الدین میمن نے۔ بہت شکریہ شرف الدین میمن صاحب۔ ظاہر ہے قانون کی عملداری ہونی چاہیے، لیکن قانون میں ایسی کسی سزا کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اس سے تو آپ اتفاق کریں گے؟ جی بالکل میں اتفاق کروں گا۔ جو یہ افسوسناک واقعہ ہوا ہے، ظاہر ہے اس میں کوئی بھی گنجائش نہیں ہے۔ پہلی بات یہ کہ ہر چیز جو ہے وہ سامنے ہے، اور اس میں ظاہر ہے جو قانون جو ہے وہ اپنا کام کرے گا، اور اس کے خلاف جو FIR جو رجسٹرڈ ہوئی ہے، ظاہر ہے اس میں جو ہے یہی شک لگائی گئی ہے کہ یہ قتل ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے جو اہلکار ہیں رینجرز کے، ظاہر ہے وہ بھی وہاں پر موجود تھے، تو ان کے خلاف بھی ظاہر ہے جو کارروائی جو تحقیقاتی ٹیم جو اپنے دیں گی، جو ان کی جو چیزیں آئیں گی سامنے، اس کو سامنے رکھتے ہوئے ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ اچھا، اس میں شرف الدین صاحب کراچی میں جو امن و امان کی صورتحال ہے، اس حوالے سے جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز وہاں پر ہیں، بڑا بنیادی کام بھی کرنا پڑے گا اس حوالے سے بھی۔ ظاہر ہے کہ کراچی میں امن و امان کا قیام بھی ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ قانون کی عملداری بھی ضروری ہے۔ بالکل صحیح فرمایا آپ نے۔ بات یہ ہے کہ یہ رینجرز کو ایکسٹرا جو پاورز دیے گئے تھے وہ اسی لیے دیے گئے تھے کہ کراچی کی جو خاص طور پہ ٹارگٹ کلنگ کا سلسلہ جو جاری تھا، تو اس میں رینجرز کو جو ہے وہ ان کی انویسٹیگیشن کی اور آپریشن کرنے کی ان کو یہ لمیٹڈ جو ہے وہ ان کو اختیارات دیے گئے تھے، تاکہ وہ بآسانی ان چیزوں کو روک سکیں۔ مگر ظاہر ہے اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ وہ نہتے لوگوں کو جو ہے وہ ٹارگٹ کریں، اور خاص طور پہ اس کیس میں تو کسٹڈی ان کے پاس تھی، وہ گرفتاری ہو چکی تھی، اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک اہلکار نے اس پہ اس کو گولی کا نشانہ بنایا، تو ظاہر ہے یہ تو بڑا ایک سیریس میٹر ہے۔ اس میں اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں دیکھنی ہوں گی، خاص طور پہ جب یہ سیکیورٹی کے ہمارے ادارے ہیں، اس میں پولیس بھی شامل ہے۔ اس میں ایک چیز ہم جو میرے خیال میں جو ضرور ہے، اس میں جب ہم سلیکشن کرتے ہیں لوگوں کی، نفسیاتی طور پر بھی ان لوگوں کو دیکھنا ہوگا کہ ان کا نفسیاتی ٹیسٹ پراپر طریقے سے ہوئے ہیں، اور یہ نفسیاتی طور پر یہ بیلنس ہیں، تاکہ اس طرح کے واقعات سے آئندہ ہم بچ سکیں۔ اسی طرح کا واقعہ اگر آپ دیکھیں گے، سلمان تاثیر صاحب کا جو واقعہ تھا پنجاب میں، اس میں بھی ایک پولیس اہلکار تھا جو بھی شامل تھا، جس نے ان کو ٹارگٹ کیا تھا۔ تو ان چیزوں کو میرے خیال میں بہت پراپر طریقے سے دیکھنا ہوگا، ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کا پروسیس ہے اس کو دیکھنا ہوگا، اور خاص طور پہ ان کے جو نفسیاتی ٹیسٹ ہیں ان کو بھی دیکھنا ہوگا کہ وہ پراپر طریقے پروسیجر جو ہیں فالو ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے ہیں۔ اچھا، سندھ حکومت خصوصی طور پر اس واقعے کو لے کر کس طرح کے سوچ رکھتی ہے اور کس طرح کے اقدامات کر رہی ہے؟ اس میں ایک تو فوری طور پہ جو اقدامات ہیں وہ تو آپ کے سامنے ہیں، وہ تو جو FIR رجسٹرڈ ہو چکے جیسے میں نے بتایا، اس کے علاوہ جو رینجرز ہیں وہ بھی گرفتار ہو چکے ہیں۔ پوری ٹیم جو ہے وہ پہلے تو رینجرز نے اپنی تحقیقاتی جو عمل ہے وہ پورا کرنا ہے، اور اس کے بعد انہوں نے وہ جو لوگ ہیں ان کو پولیس کے حوالے کرنا ہے، انہوں نے انویسٹیگیشن کرنی ہے۔ مگر اس میں اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں کہ جو ہمارے پولیس ہے یا رینجرز ہے، اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس جو ہے، چیک اینڈ بیلنس کا پروسیس ہے، اس کو میرے خیال میں ان پلیس کرنا ہوگا، تاکہ ان لوگوں کی پرفارمنس کے اوپر، ایفیشنسی کے اوپر، اور جس طرح لوگوں کی شکایات ہوتی ہیں عام طور پر کرپشن کے حوالے سے، ان چیزوں کو بھی دیکھنا ہوگا۔ اس میں ایک پولیس آرڈر 2002 میں پبلک سیفٹی کمیشن تھا جس کا قیام ہونا تھا، جو پراپر طریقے سے نہیں بنے، سندھ لیول پر بھی اور ڈسٹرکٹ لیول پر بھی نہیں بنے۔ تو ان چیزوں کی اگر یہ ان پلیس ہوتے تو پھر یہ انسٹیٹیوشنز کمیشنز تھے جس میں پبلک سیکٹر سے بھی لوگ تھے اور گورنمنٹ سے بھی لوگ تھے، تو انہوں نے ان چیزوں کو دیکھنا تھا، ان کی پرفارمنس کو بھی دیکھنا تھا۔ وہ ایک ایز اے چیک اینڈ بیلنس جو ہے وہ ان کے اوپر، پولیس کے اوپر اور دوسرے ہماری جو سیکورٹی ایجنسیز ہیں ان کے اوپر، تو یہ میں سمجھتا ہوں اس کے اوپر ہم بڑے غور کر رہے ہیں کہ اس کو فوری طور پر کسی طرح کوئی اکاؤنٹیبلٹی کا پروسیس ہو، تاکہ ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس ہو۔ بہت بہت شکریہ شرف الدین میمن، ترجمان محکمہ داخلہ سندھ، ہم سے گفتگو کر رہے تھے۔ پروگرام نیوز واچ میں وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہمارے اس پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا۔
प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। आज वज़ीर आज़म जनाब सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने कौमी असम्बली में एक अहम बयान दिया है, और वो बयान दिया है रेंजर्स का वाक़या जो कराची में हुआ है उस तनाजुर में। वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी कहते हैं, जैसे कि हमने आपको पहले उन्होंने जो कहा वो हमने आपको दिखाया कि उन्होंने क्या कहा। उन्होंने कहा था कि वो ख़ुद इस वाक़े की और जिस तरह से ये वाक़या हुआ है उन्होंने इसका नोटिस लिया है और इस पर तहक़ीक़ात की जाएंगी। आज सदर आसिफ अली ज़रदारी ने भी इस वाक़े का नोटिस लिया है, लेकिन इसी तकरीर के दौरान उन्होंने जिस अंदाज़ में अपोजिशन की जानिब से मुख्तलिफ़ इदारों पर तनकीद की गई, तो वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी ने इसके जवाब में अपनी तकरीर के दौरान कहा कि जो भी अफवाज पाकिस्तान या अहम तरीन सिक्योरिटी इदारों पर तनकीद करते हैं, बिला जवाज़ तनकीद करते हैं, वो आर्टिकल 63 के ज़ुमरे में आते हैं। ये एक अहम तरीन नुक्ता है जो वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने उठाया है, और इसका मतलब हम क्या ले सकते हैं, इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर इलेक्शन कमीशन के साबिक सेक्रेटरी जनाब कंवर मोहम्मद दिलशाद ने। बहुत शुक्रिया कंवर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया इस प्रोग्राम में। ये जो आज वज़ीर आज़म साहब ने कहा है, आपकी नज़र में भी होगा कि जो भी अफवाज पाकिस्तान पर तनकीद करेगा, जो जमात या जो भी, वो आर्टिकल 63 के ज़ुमरे में आएगा। इसका क्या मतलब लेते हैं आप? इस सिलसिले में बहुत अहम बात कही है पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर साहब ने, और उन्होंने आजकल जो पाकिस्तान की अफवाज पाकिस्तान के और बाकी जो सिक्योरिटी के इदारे हैं, जो हसास इदारे हैं, उनके बारे में जिस अंदाज से शदीद तनकीद की जा रही है, और उस तनकीद की मुहिम में हमारी पाकिस्तान की अहम सियासी पार्टियों के जो सरबराह हैं वो उसमें पेश हैं, और वो हर मौके पर जो है पाकिस्तान के अफवाज को तनकीद कर रहे हैं। और बाज़ दफ़ा उनका कहना ये है कि एबटाबाद का केस में और महरान केस में ये जो है पाकिस्तान की तीनों फोर्सेस के सरबराहों को बरतरफ कर दिया जाए, उनका कोर्ट मार्शल कर दिया जाए। यानी वो बगैर किसी इंक्वायरी के, बगैर किसी कमीशन के बारे में जो इस तरह के जो रिमार्क्स दे रहे हैं हमारी पाकिस्तान की पार्टी जो है, बड़ी अहम पार्टियों के सरबराह, तो मेरे ख्याल में वज़ीर आज़म का इशारा उनकी ही तरफ है, और उन्होंने आर्टिकल 63 की तरफ उनकी तवज्जो मबजूल कराई है। इसमें यह वाज़ह लिखा है कि कोई भी शख्सियत जो है या कोई भी पार्टी जो है अगर पाकिस्तान के अफवाज के तज़हीक करेगी या तनकीद करेगी तो वो कौमी असम्बली और पार्लियामेंट से वो नाइल हो सकते हैं, और आइंदा 5 साल के लिए वो जो है वो किसी असम्बली का इलेक्शन लड़ने के भी मजाज नहीं रहेंगे। इस लिहाज से मेरा भी ख्याल यही है कि मैं इसी तनाज़ुर में देख रहा हूँ कि ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने बहुत अहम तौर पर तवज्जो मौजूल कराई है हमारी पाकिस्तान की बाज़ कौमी और सियासी रहनुमाओं को। बाकी ठीक है, जो सिविल सोसाइटी के इदारे हैं वो अगर इसमें तनकीद करते हैं तो वो तो हर पार्लियामेंट के मेंबर तो नहीं बनते, लेकिन इन जो पार्लियामेंट के मेंबर हैं उनके बारे में जो उन्होंने इशारा किया है उसमें हमारी पाकिस्तान की बात सियासी शख्सियत में शामिल है। अब आप ये देखें कि जो ये हमारा 12 मई को जो पार्लियामेंट के सामने जो हमारी पाकिस्तान की तीनों फोर्सेस पेश हुई है, उनको पर भी तनकीद की गई, उनको भी जो है बाज़ दफ़ा तो ये कहा गया कि सरेंडर कर दिए गए हैं। ये भी रिमार्क्स जिस मिनिस्टर ने भी दिए हैं वो भी 63 के ज़ुमरे में आते हैं। अब मैं ये गुजारिश करूंगा पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर साहब से कि जो उन्होंने इतनी बड़ी अहम बयान जारी किया है कौमी असम्बली के फोरम पर खड़े होकर, तो वो शख्सियत जो आर्मी को तनकीद कर रही हैं उनके खिलाफ रेफरेंस जो है वो स्पीकर के जरिए इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान को भिजवा दें कि अच्छा, ये इस रेफरेंस का क्या तरीक़ेकार हो सकता है, और इसमें कुछ टाइम फ्रेम भी होता है, क्या होता है इसका तरीक़ेकार? उसमें ये होगा कि अगर वज़ीर आज़म साहब अपने इरादे पर डटे हैं और अगर उन्होंने सही नेक नीति का मुजाहरा करते हुए हमारी पाकिस्तान के फौजी इदारों के लिए डिफेंड कर रहे हैं, तो उसके लिए जरूरी होगा कि वो स्पीकर कौमी असम्बली को रेफरेंस भिजवाएं, और रेफरेंस भिजवाने के बाद स्पीकर जो है वो 3 दिन के अंदर अंदर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, अब तो इलेक्शन कमीशन भी तश्कील पा गया है, तो इलेक्शन कमीशन को भिजवा दें, और इलेक्शन कमीशन जो है वो विद इन 30 डेज में ये फैसला करने का मिजाज होगा कि ऐसी शख्सियत को वो नाइल करार दे दें। अच्छा, इसमें अल्टीमेट हो क्या सकता है, यानी इसके नताइज क्या हो सकते हैं अगर हम इसको फर्ज कर लें कि अगर रेफरेंस भिजवा दिया जाता है? उसमें होगा कि वो शख्सियत जिनके बारे में वो बताएंगे वो नाइल हो जाएंगे पार्लियामेंट से। अगर एक और बड़ा अहम, मैं इस आपकी वसातत से प्राइम मिनिस्टर साहब को गुजारिश करूंगा कि आप वो अगर वो कोई सियासी पार्टी का सरबराह है या सियासी पार्टी हमारी अफवाज पाकिस्तान को तनकीद कर रही है, तो फिर वो हमारा जो पॉलिटिकल पार्टी आर्डर 2002 है उसकी सेक्शन 10 के तहत वो एक रेफरेंस भिजवा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कि इस पार्टी को नाहल करार दे दिया जाए। अच्छा, इसमें कंवर साहब ये जिस तरह का बयान वज़ीर आज़म साहब ने दिया है,
اس میں ایک یقینی طور پر ہم یہ تو سمجھتے ہیں کہ سر دست وہ ایک پیغام دینا چاہ رہے ہیں، اور وہ سیاسی جماعتیں جو اس طرح کی تنقید کر رہی ہیں اور اس طرح کی تنقید میں وہ اس حد تک آگے بڑھ رہی ہیں کہ ایسا نہیں لگتا کہ وہ ہماری اپنی قومی جماعتیں ہیں، بلکہ ایسا لگتا ہے کہ وہ کسی دشمن ملک کی سیاسی جماعتیں ہیں، اس میں اصلاح احوال کی تو ہمیشہ گنجائش رہتی ہے۔ گزارش صحیح آپ نے کر دی کہ جو پاکستان کی جو سیاسی پارٹیاں افواج پاکستان کو جس انداز سے وہ تنقید کر رہی ہے، وہ دنیا کے کسی ممالک میں کوئی سیاسی پارٹی اپنی افواج کو اس طرح کی تنقید نہیں کرتی کہ اب جیسے ہماری ایک سیاسی پارٹی کے سربراہ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر ہم اقتدار میں آگے تو فوج کا بجٹ جو ہے وہ ہم اسمبلی کے ذریعے پاس کروائیں گے، ISI کا بجٹ ہم چیک کریں گے۔ یہ دنیا میں کہیں بھی نہیں ہوتا کہ ایک فوج پاکستان کا بجٹ جو ہے اس کی ایک شک جو ہے اس کو بجٹ پاس کرنے کے لیے وہ محتاج ہو جائے ہماری پارلیمنٹ کی۔ یہ بھی ایک ان کا خیال جو ہے یہ بہت غلط ہے اس سیاسی پارٹی کے سربراہ کا کہ افواج پاکستان کو اس انداز سے زیرو خوار کرنا، تنقید کرنا۔ اس لیے میں کہتا ہوں کہ وزیر اعظم نے جو اتنا اہم اعلان جاری کیا ہے اس کے بارے میں ایک وہ جائزہ لیں، اور جائزہ لینے کے بعد اس پارٹی کو وہ خلاف قانون قرار دے سکتے ہیں۔ پولیٹیکل پارٹی آرڈر 2002 کی سیکشن 14-12 کے تحت جناب یہ پارٹی جو ہے یہ ملک میں ایک انتہائی انتشار پھیلا رہی ہے، ہماری افواج پاکستان میں تنقید کر رہی ہے، اس کو وہ غیر قانونی بھی قرار دے سکتے ہیں، اور پھر 15 دن کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کو فیصلہ کرے گی، جیسے کہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے نیشنل عوامی پارٹی کو بین کر دیا تھا 75 میں۔ یہ جناب صورتحال ہے، اور ہم آپ کی ٹی وی کے ہاتھوں سے یہ کہیں گے وزیر اعظم صاحب ڈٹے رہیں، اب اس کو بیان برائے بیان نہ سمجھیں، یہ بہت قوم کی آواز کے تحت وہ چلیں، پوری قوم ان کے ساتھ کھڑی ہے نواز اپنے پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ۔ بہت شکریہ قمر دلشاد صاحب آپ کا۔ قمر دلشاد سابق سیکرٹری الیکشن کمیشن ہم سے گفتگو کر رہے تھے، اور ان کا کہنا تھا کہ آج وزیر اعظم کی جانب سے جو یہ بیان دیا گیا ہے یہ ایک اہم ترین پیغام ہے ان سیاسی جماعتوں اور ان سیاسی جماعتوں کے سربراہوں کے لیے جو کہ افواج پاکستان یا اہم ترین سیکورٹی اداروں پر شدید تنقید کر رہے ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ان تمام سیاسی جماعتوں کو، وہ سیاسی جماعتیں جو کہ تنقید کر رہی ہیں یا جو سیاسی جماعتوں کے قائدین ہیں، ان کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوگا کہ کبھی بھی کسی ملک میں اس طرح سے نہیں ہوتا، کیونکہ اس سے حالات انتشار کی جانب جاتے ہیں۔ وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہم آپ کو بتائیں گے کہ CIA کے چیف لیون پینٹا پاکستان کا دورہ کر رہے ہیں، اور افغان صدر حامد کرزئی کل پاکستان آئیں گے۔ کیا ہوگا، کیا نئے مطالبات ہوں گے، اور پاکستان کیا مطالبات کر سکتا ہے، اس پر ہم تفصیل سے بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ پروگرام نیوز واچ میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور پروگرام کے اس مرحلے میں ہم بات کریں گے کہ تازہ ترین اطلاعات یہ ہیں کہ چیف آف آرمی اسٹاف جنرل اشفاق پرویز کیانی کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس راولپنڈی میں جاری ہے، اور اس کور کمانڈرز کانفرنس میں اہم ترین ملکی معاملات پر اور خصوصی طور پر امن و امان کے حوالے سے جو صورتحال 2 مئی کے بعد جو پاکستان میں پے در پے دہشت گردی کے واقعات کا سلسلہ شروع ہوا ہے اس پر بھی تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات پر بھی اس کا بھی بغور جائزہ لیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا گیا ہے کہ تمام جو آپریشنز ہیں وہ سیاسی اتفاق رائے سے کیے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ کور کمانڈرز کانفرنس میں یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ ڈرون حملے کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اس عزم کا بھی یہ اعادہ کیا گیا ہے کہ کسی بھی جماعت کی حمایت کے بغیر، کسی بھی جماعت کو ترجیح دیے بغیر جمہوریت کی حمایت جاری رکھی جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ کور کمانڈرز کانفرنس میں یہ بھی اہم فیصلہ ہوا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قانون کے مطابق کارروائیاں کی جائیں گی، اور قانون کے مطابق ہی یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اہم ترین پیش رفت یہ ہے کہ CIA کے چیف لیون پینٹا پاکستان آ رہے ہیں، بات کر رہے ہیں پاکستانی حکام کے ساتھ، اور اس کے ساتھ ساتھ کل سے افغانستان کے صدر حامد کرزئی بھی پاکستان کا دورہ کریں گے۔ پاکستان سے کیا توقعات یا مطالبات کیے جائیں گے، اور پاکستان کون سے اہم معاملات ان کے سامنے رکھ سکتا ہے، اس پر بات کرنے کے لیے آج ہمیں جوائن کیا ہے پشاور سے افغانستان میں پاکستان کے سابق سفیر اور افغان امور کے ماہر جناب رستم شاہ محمد نے۔ شاہ صاحب آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور اسلام آباد سے ہمیں جوائن کیا ہے انسداد دہشت گردی پہ بڑی قریب سے نظر رکھتی ہیں، دفاعی تجزیہ کار ہیں محترمہ گلمنہ بلال احمد نے۔ گلمنہ آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں۔ شاہ صاحب ہم نے دیکھا ہے کہ یہ جو دورہ ہو رہا ہے افغان صدر کا حامد کرزئی کا، وہ بھی پاکستانی حکام سے بات چیت کر رہے ہیں، CIA چیف بھی پاکستانی حکام سے بات چیت کر رہے ہیں۔ کیا اب نئی باتیں ہوں گی جو پاکستان سے مطالبات کیے جائیں گے، اور ہم کیا توقعات رکھیں گے ان سے؟ دیکھیں، نئی بات تو
میں سمجھتا ہوں کوئی بھی نہیں ہوگی، کچھ نئی ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں، ان پر بات چیت ہوگی. جو مصالحتی کمیشن بنایا گیا ہے اس کا پہلا اجلاس کل ہو رہا ہے. اس کے بعد جو اس وقت بارڈر کی صورتحال ہے اس پر بحث ہوگی. جو افغان ٹرانزٹ ٹریڈ ابھی امپلیمنٹ ہونے والا ہے 12 جون کو، اس پر بات ہوگی. اور سب سے زیادہ امپورٹنٹ جو آئٹم ہے شاید وہ یہی ہے کہ جو پیس اور ریکنسیلیشن کی جو ٹاکس اگر شروع ہونی ہے وہاں پہ مدافعت کرنے والوں اور امریکہ کے درمیان، اس میں پاکستان کا کیا رول ہوگا، کیسے پاکستان وہ رول ادا کرے گا. کیونکہ حامد کرزئی صاحب حالیہ مہینوں میں بار بار یہ کہتے آئے ہیں کہ پاکستان کے ایکٹیو انوالومنٹ کے بغیر کوئی بھی پیس پروسیس کامیاب نہیں ہو سکتا، اور پاکستان کی ریلیونس اس معاملے میں کروشل ہے اور بہت ہی اہم ہے. تو یہ دورہ ان بیانات کے بعد ہو رہا ہے، اس لیے پاکستان سے یہ درخواست کی جائے گی کہ وہ اپنا رول ادا کریں. اور اگر امریکہ وہاں پہ جو ریزسٹنس کرنے والے لوگ ہیں ان کے ساتھ کوئی بات چیت کا سلسلہ قائم رکھنا چاہتا ہے تو اس میں پاکستان کو آن بورڈ رکھا جائے گا. پاکستان کی طرف سے جو دراندازیاں حالیہ دنوں میں ہوئی ہیں اس کی بات ہوگی. پھر ہندوستان کی جو رول ہے وہاں پہ جو ہندوستان کا رول ہے اس پر بات ہی ہوگی جو ہمیشہ ہوتی رہتی ہے. اور جو بارڈر انفلٹریشن ہے اس پر بات ہوگی. ایک اہم موضوع یہ ہوگا کہ بعض اوقات یہ الزام لگایا جاتا ہے، بلکہ اکثر الزام لگتا ہے کہ پاکستان سے دراندازی کرنے والے لوگ افغانستان کے بعض صوبوں میں وہ جو کارروائیاں ہو رہی ہیں اس کا حصہ بن رہے ہیں، اور اس سلسلے میں حقانی نیٹ ورک کا نام لیا جاتا ہے اور پاکستان پہ دباؤ پڑتا ہے کہ ان کے خلاف کوئی کارروائی کی جائے. ٹھیک ہے، تو ٹھیک ہے، یہ پرانی بات، یہ اس پہ ہم بات کرتے ہیں. گلمینا آپ بتائیے گا، ہم نے دیکھا کہ یہ جو 2 مئی کا آپریشن ہوا اس کے بعد مسلسل یعنی مئی کا مہینہ آج تک پاکستان میں پہ دہشت گردی کے واقعات ہوئے، ان کو بھی بڑا اپنے قریب سے دیکھا. اس فینومینا کو آپ کیسے دیکھتی ہیں کہ اس کے پیچھے بہت سی قوتیں ہیں یا صرف ایک قوت ہے؟ بہت شکریہ جی. میرا خیال میں ہم بہت سے اینالسٹ جو ہیں وہ 2 مئی کو ایک موٹ پوائنٹ بنا کے بات کر رہے ہیں، لیکن میرے لیے جو 10 سال جو وار آن ٹیرر جو ہے اس میں جو 36,000 ہمارے اپنے پاکستانی شہری جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ہیں، شہید ہوئے ہیں، میرا خیال میں سب سے جو بنیادی جو بات ہے وہ یہ ہے. اور افغان صدر جو ہیں وہ پہلے بھی آئے ہیں، اب بھی آئیں گے، CIA چیف پہلے بھی آئے ہیں، کل بھی آئیں گے میرے خیال میں. اور کور کمانڈر کانفرنسیں جو ہیں وہ پہلے بھی ہوتی رہی ہیں. شاید کانفرنسوں کے ساتھ ساتھ اہمیت اس بات کی ہے کہ ہم کوئی بنیادی سوالات بھی پوچھیں. اسٹریٹیجک ویژن پاکستان کا اور افغانستان کا کیا ہے؟ پاکستان کا جو رول، جو ابھی شاہ صاحب بھی جس کا ذکر کر رہے تھے، وہ کیا رہا ہے، کیا اب ہے، اور آئندہ آنے والے دنوں میں کس طرح رہے گا. زہواری کی سٹیٹمنٹ، اس کی ویڈیو، 2 مئی کا واقعہ، متنی میں بلاسٹ، نارتھ وزیرستان میں گڈ طالبان بیڈ طالبان کے بیچ میں سودا بازی، ساؤتھ وزیرستان ڈرون حملے رکنے چاہیے، اگر نہیں رکنے چاہیے، ڈرون حملے کس کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. یہ سب وہ بنیادی سوالات ہیں جو کہ بدقسمتی سے 10-11 سالوں سے ہم انہیں صرف ٹچ کر رہے ہیں، ان پہ بات نہیں کر رہے ہیں. ایک بہت ہی سپرفیشل قسم کی ایک تنقید جسے وہ ایک سیاسی موڈ پوائنٹ جو کہ میں اور آپ اسے بنا رہے ہیں. ضروریت اس بات کی ہے کہ ہم لوگ بیٹھیں اور ہم یہ کہیں کہ ہمارا اسٹریٹجک ویژن کیا ہے، ہماری ٹیررزم کی پالیسی کیا ہے، اور پاکستان، افغانستان، ایون ہندوستان جو ہے وہ، اور آف کورس امریکہ، ہم ایک دوسرے کو بال پاس کرتے کرتے یہ جو اتنی ایک خون کی باسکٹ بال ہم کھیل رہے ہیں 11 سال سے، دس ہیز ٹو اسٹاپ. اصل مسئلہ یہ ہے کہ اگر فرنٹ لائن سٹیٹ کی حیثیت سے پاکستان کو کوئی ڈی سٹیبلائز کرتا ہے تو اسے کسی صورت میں اجازت نہیں دینی چاہیے. ہم کسی بھی صورت اس کو اجازت نہیں دے سکتے. ملکی مفاد پہ کسی قسم کا کوئی سودا نہیں ہونا چاہیے. اسی پر ہم گفتگو کرتے ہیں. وقت وہ چاہتے ہیں یہاں پر ایک بریک کا، اور بریک کے بعد رستم شاہ محمد اور گلمینا بلال احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے گفتگو کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں.
प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। अमरीकी CIA चीफ का दौरा पाकिस्तान और अफगान सदर हामिद करज़ई के दौरा पाकिस्तान पर बात हो रही है। रुस्तम शाह महमद और गुलमिना बिलाल अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। शाह साहब, जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं हामिद करज़ई के रंगीन दाद पर सपानता, उनका एक बयान आया है कि पाकिस्तान से मुतालबा किया जाएगा कि जो अफगान हुकूमत के तालिबान के साथ मुज़ाकरात हैं उनकी हर सूरत हौसला अफजाई की जाए, वरना उन्हें गिरफ्तार किया जाए, क्योंकि मगरब और अमरीका की उनको पुष्पनाई हासिल है और वो ये समझते हैं कि तालिबान से मुज़ाकरात में शायद पाकिस्तान रुकावट है। देखिए, ये रंगीन दाद पर सपानता साहब ऐसे बयानात बहुत अरसे से देते रहे हैं। जब वज़ीर ख़ारिजा थे उस वक्त भी देते रहे हैं और इस वक्त भी देते रहे हैं। असल में बात यह है कि मामले को ज़रा अपनी पर्सपेक्टिव में देखना चाहिए। अगर पाकिस्तान के मुदाफ़त करने वाले ग्रोहों के साथ उनकी कुछ एक्टिविस्ट के साथ ताल्लुक़ात हैं तो उस ताल्लुक़ात को लेवरेज करना चाहिए, उसको इस्तेमाल करना चाहिए कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के लिए। अगर पाकिस्तान के इन लोगों से ताल्लुक़ात ख़त्म हो जाएं तो फिर पाकिस्तान का जो मीडिएटरी रोल है वो ख़त्म हो जाएगा और वो मीडिएशन फिर कोई और मुल्क करेगा और उसके नताइज मस्बत नहीं होंगे। क्योंकि आप देखें कि यहाँ पे इस वक्त 17-18 लाख अफगान मुहाजिरीन हैं। फिर यहाँ पे अफ़गानिस्तान की बहुत चीदा शख्सियतें इस वक्त भी पाकिस्तान में मौजूद हैं। यानी वो ज़रूरी नहीं है कि उनका ताल्लुक़ रेजिस्टेंस से हो, वैसे भी वो लोग 50-40 हज़ार लोग रोज़ाना बॉर्डर को क्रॉस करते रहते हैं और नेटो की सप्लाईज़ पाकिस्तान के रास्ते हो रही है और अफ़गानिस्तान को पाकिस्तान समंदर के रास्ते एक्सेस देता है। तो पाकिस्तान की रेलेवेंस अपनी जगह इस्टेब्लिश है। अगर पाकिस्तान को बाहर रखा जाएगा तो उसके नताइज अफ़गानिस्तान के हक़ में और पीस के हक़ में ठीक नहीं होंगे। जहाँ तक इन लोगों की पुष्पनाई की बात है वो एक दूसरा मौजू है। आप देखें कि पाकिस्तान पे ये ज़ोर इसलिए पड़ रहा है कि अमेरिका भी 3-4 ट्रैक्स पे काम कर रहा है। एक तो वो ये कहते हैं कि इनको अल-कायदा और तालिबान के नेटवर्क को डिसमेंटल कर दें, उनको डिफीट कर दें। दूसरा वो साथ साथ ये भी कर रहे हैं कि उन लोगों को जो उनके सिंपथाइज़र सपोर्टर समझे जाते हैं उनको असैसिनेशन स्क्वाड के ज़रिए ख़त्म किया जाए। चुनांचे पिछले 6-7 महीनों में कोई 850 लोगों को उन्होंने मार डाला है, कत्ल कर दिया है, जो पैट्रियट्स के जो असैसिनेशन स्क्वाड्स हैं। तीसरा वो ये कर रहे हैं कि उनको इंसेंटिव्स दे रहे हैं। चौथा ये वो कर रहे हैं कि बाज़ लोगों से वो बातचीत का डंडोरा पीट के तालिबान और पाकिस्तान के दरमियान एक फ्रिक्शन पैदा करना चाहते हैं। और दूसरा ये वो रेजिस्टेंस के मेन ग्रोह में वो एक स्प्लिट पैदा करना चाहते हैं ताकि मुदाफ़त करने वाले लोग कई ग्रोह में बट जाएं। तो ये बाज़ पैरेलल ट्रैक्स पे ये काम हो रहा है, लेकिन इनके नताइज नहीं निकलेंगे जब तक वो रूट कॉज को एड्रेस न करें। रूट कॉज जो है मसले का वो कोएलिशन फोर्सेस की मौजूदगी है। जब तक उसको आप एड्रेस नहीं करेंगे और आप पेरिफेरल इश्यूज पे फंसे रहेंगे और उनका इलाज इन्हीं सिम्टम्स आप उनकी तरफ तवज्जो देंगे और जो मरज़ है उसकी तरफ आप तवज्जो नहीं देंगे तो मैं नहीं समझता कि हम एक स्टेबिलिटी की तरफ बढ़ सकते हैं या कोई ब्रेक थ्रू हमें हासिल हो सकता है जब तक अमेरिका इस बात को अच्छी तरह समझ ले कि वहाँ रूट कॉज क्या है और फिर उसको रूट कॉज को एड्रेस करके मामला फिर आगे बढ़ाए और उसमें ये शराइत रखे कि मुस्तकबिल के अफगानिस्तान में कोई अलकायदा नहीं होगा, वहाँ कोई फॉरेन फाइटर्स नहीं होंगे, अफगानिस्तान की सरजमीन को किसी और मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। तो ये चीज़ों की अगर वो गारंटी चाहता है तो ये लेजिटिमेट कंसर्न्स हैं, ये लेजिटिमेट ऑब्जेक्टिव्स हैं। लेकिन अगर उससे ज़्यादा चाहता है कि हमें अड्डे चाहिए 50 साल के लिए स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट होने वाला है तो फिर तो मैं समझता हूं कि हम एक ब्लाइंड एली में जाएंगे और अफगानिस्तान के मसले का हल और भी दूर होता जाएगा। ठीक है गुलमिना, ये कोalition फोर्सेस की मौजूदगी अफगानिस्तान के अंदर, उसका फॉल आउट इफेक्ट पाकिस्तान पर भी है। हम ज़ाहिर है 10 साल से इसके मुतासर हैं और इससे मुतासर हैं और हमने देखा कि 36,000 शहादतें हमारे मुल्क के अंदर हुई। ये आप देख सकती हैं कि गुज़श्ता दिनों दीर में शिद्दत पसंद अफगानिस्तान से आए और उन्होंने हमला किया हमारी सिक्योरिटी चेक पोस्ट पे, 28 हमारे एहलकार उन्होंने शहीद कर दिए। ये भी तो एक अहम सवाल है ना कि उनसे पूछा जाए कि ये कौन लोग हैं, या तो फिर वहाँ पर नेटो नाअहल है या फिर वो इनके साथ मिली हुई है। मेरे ख्याल में जी शायद जो अगर मैं आपका सवाल समझ सकी हूँ, ये वही सवाल है जो कि हर बच्चा जो इस मुल्क का है वो पूछ रहा है। हमारे यहाँ इस वक्त जितनी जो आइडियोलॉजिकल
اور اسٹریٹجک اور ٹیکٹیکل کنفیوژن ہے وہ میرے خیال میں پہلے کبھی بھی ہماری تاریخ میں اس خطے میں نہیں رہی ہے. بالکل آپ نے درست فرمایا کہ جب کولیشن فورسز کی جو پریزنس، کسی بھی فورن پریزنس جو ہوتی ہے وہ ہمیشہ وہ کوئی پازیٹیو ریزلٹس آپ کو نہیں دیں گی دنیا میں کسی بھی ملک میں. لیکن یہ لوگ کیسے آئے، خود آئے، لایا گیا، روٹس اوپن ہیں، اوپن کیے گئے. میرے خیال میں یہ سب اس کنفیوژن اور اس کیوس کی طرف ہماری جو ہے ہمیں متوجہ ہونا چاہیے، جو کہ ایک گلیرنگ گیپ ہے کہ ہمارے پاس کوئی کوہیرنٹ پالیسی نہیں ہے. 2 مئی کا واقعہ، دیر، گڈ طالبان، بیڈ طالبان، کراچی کا واقعہ، یہ سب وہ انسیڈنسز ہیں جو کہ صرف ایک ڈائریکشن میں آپ کو پوائنٹ آؤٹ کرتا ہے، اور وہ یہ کرتا ہے کہ جب تک ایک ملٹری، سیاسی، ٹیکٹیکل، اسٹریٹجک کنسنسس ہمارے ملک میں، چاہے وہ پبلک انٹرسٹ میں ہو چاہے وہ نیشنل انٹرسٹ میں ہو، یہ بات تو آپ متفق ہوں گے، میں امید کرتی ہوں کہ ہمارے ہاں نیشنل انٹرسٹ اور پبلک انٹرسٹ 2 مختلف چیزیں ہیں. تو جب یہ پبلک انٹرسٹ میں ایک کوہیرنٹ پالیسی جب تک نہیں بنے گی تو اس قسم کے اٹیکس جو آج صبح ہوئے ہیں، جو کہ 2 دن پہلے ہوئے ہیں، اور اللہ ہم سب کو حفظ و امان میں رکھے، لیکن یہ ہوتے رہیں گے. ہم جو ہیں بیٹلز کو رو رہے ہیں، جو وار جو ہے اس کی طرف ہم نے سوچنا شروع بھی نہیں کیا. شاہ صاحب، یہ مطالبہ تو جائز ہوگا نا کہ حامد کرزئی صاحب کو یہ بتایا جائے کہ افغانستان سے شدت پسند آ رہے ہیں، اور آیا یہ کون لوگ ہیں؟ یہ بھی ایک اہم سوال ہے. کہیں یہ کوئی اسپیشل ٹاسک فورسز کے لوگ تو نہیں ہیں؟ دیکھیے، یہ بات اصولاً صحیح ہے کہ یہ ان کی ذمہ داری ہے ان کو روکنا، اگرچہ رپورٹس یہ ہیں کہ وہی لوگ ہیں جو کہ دیر اور سوات سے جا کے وہاں مقیم ہو گئے تھے، اور کچھ حالیہ دن میں باجوڑ سے جا کے وہاں مقیم ہو گئے ہیں، اور انہوں نے حملہ کیا ہے. ان میں کوئی افغان نہیں تھے. لیکن اس کے باوجود آپ کا یہ کہنا اصولاً بالکل درست ہے کہ ان کی ذمہ داری نیٹو اور افغان حکومت پہ عائد ہوتی ہے، اور بارڈر کو وہاں پہ بارڈر کی حفاظت کرنا، انفلٹریشن کو روکنا، یہ ان کی اولین ذمہ داری ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جیسے آپ نے خود فرمایا کہ جب تک روٹ کاز کو ہم ایڈریس نہ کریں، یہ جو انفلٹریشن اس طرف سے وہاں ہوتی ہے، در اندازی، یا وہاں سے کبھی کبھی یہاں ہو جاتی ہے، یہ مسائل اس وقت تک رہیں گے جب ہم اس مسئلے کو کمپریہنسولی ایڈریس نہ کریں، اس کو ہینڈل نہ کریں، اس کا کوئی سلوشن نہ نکالیں. ایسا سلوشن جو افغانوں کو امپاور کرے، افغانوں کی اس میں پارٹیسپیشن شامل ہو، اور افغانستان کے لوگوں کی جو سینٹیمنٹس ہیں ان کی ریفلیکشن کرتا ہو، افغانستان کے لوگوں کے جو اسپریشنز ہیں ان کو ریفلیکٹ کرتا ہو. جب تک آپ اس وقت جو لوگ وہاں پہ لڑ رہے ہیں، جب تک آپ ان کو مین سٹریم نہیں کریں گے، ایک فریم ورک کے انڈر ان کو مین سٹریم نہیں کریں گے، تب تک میں سمجھتا ہوں کہ جو افغانستان کی 2000 سال پرانی تاریخ ہے، جو زینوفوبیا ہے کہ جو بھی وہاں پہ آئے ان کے خلاف لڑا جائے، یا ان کو جو ہے وہ مار بگایا جائے، یا ان کو جو ان کے ساتھ ایک جدوجہد کی جائے، لڑائی کی جائے، تو وہ چیز اپنے آپ کو تاریخ اپنے آپ کو دہراتی رہے گی، اور اس کے منفی اثرات پاکستان پہ کسی نہ کسی شکل میں ضرور ہوں گے. آپ دیکھیں کہ 1980 کی دہائی میں جب سوویت یونین نے افغانستان پہ قبضہ کیا، حملہ کیا، تو اس وقت کچھ اثرات ضرور تھے لیکن ایسے نہیں تھے. اس کی وجہ یہ تھی کہ پاکستان کی حکومت نے اپنے آپ کو فرنٹ لائن سٹیٹ ڈکلیئر نہیں کیا تھا، اور نہ پاکستان کی حکومت نے وہاں پہ فوجی وہاں پہ ڈپلائمنٹ کی تھی، نہ ہم نے ٹرائبل ایریا کے سسٹمز کو تباہ کر دیا تھا. اس وقت ٹرائبل ایریا میں ایک ویکیوم ہے، آپ نے سسٹمز کو ختم کر دیا ہے، وہاں پہ ملٹرائزیشن ہو گئی ہے، سول انسٹیٹیوشن بالکل نیست و نابود ہو گئے ہیں، وہاں کا جو نظام تھا وہ ختم ہو گیا ہے. تو یہ ایک لیتل کمبینیشن ہے کہ ایک طرف تو آپ امریکن ایجنڈے کو امپلیمنٹ کرتے ہوئے اپنے ملک کو داؤ پر لگا دیں، اپنے ملک کی سلامتی کو، سیکیورٹی کو داؤ پر لگا دیں، دوسری طرف آپ وہاں کی جو رہنے سہنے کا سسٹم تھا اس کو بھی آپ ختم کریں. اس کے نتیجے پہ وہاں پہ انسرجنسی پیدا ہوئی. بہت بہت شکریہ جناب رستم شاہ محمد صاحب، سابق سفیر رہے آپ افغانستان میں، اور بہت بہت شکریہ گلمنہ بلال احمد صاحبہ، آپ نے ہمیں اس پروگرام میں جوائن کیا. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. اگر آپ رائے یا فیڈ بیک دینا چاہتے ہیں تو ہمیں لکھیے، ہمارا ای میل ایڈریس ہے nw@duniatv.tv. پروگرام نیوز واچ سے جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.